الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين أولي الصدق والصفا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى يريدون ان يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. آمنت بالله وصدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. سارے حضرات محبت اور شوق سے درود شریف پڑھیں. میری درخواست ہے سامنے بیٹھے حضرات جنہوں نے درود شریف پڑھا تھوڑا آگے جو دائیں بائیں اور جوان حضرات ایک لگائے بیٹھے ہیں وہ دیوار چھوڑ دیں اپنا ان کی تمامی مشکور ہو جائے. وہ بزرگ حضرات ہیں قابل صد اکرام متقرین علماء کرام میزبان محترم اس گلشن کی بہاروں کی نگہبان جامعہ دارالعلوم عیدگاہ کے محتمن حضرت مولانا سید مطیع الرحمان شاہ صاحب دامت برکاتہ برادر عزیز اس ادارہ کے مدرس میرے برادر عزیز حضرت مولانا عبدالحمید عباسی صاحب دامت برکاتہ پیر طریقت جامع المحاسن پیکر اخلاص شیخ الحدیث حضرت مولانا حبیب اللہ صاحب دامت برکاتہ دیگر علماء کرام گرامی قدر سامعین میرے بزرگوں بھائیوں بچوں میں مشکور ہوں وفاق المدارس عربیہ پاکستان ضلع ٹوبر ٹیک سنگھ کے مسئول جامعہ ربانیہ کے محتمم پیکر اخلاص حضرت مولانا قاری محمد انور صاحب دامت برکاتہ ان کے رفقاء معاونین ضلع ڈوبہ کے تمام اہل مدارس
اور اس میزبان ادارہ کے اساتذہ کرام کا جنہوں نے آج کا یہ خوبصورت اور عظیم شان پروگرام منعقد کیا. وفاق المدارس عربیہ پاکستان کی مجلس عاملہ کے فیصلے کے تحت پورے ملک میں بشمول آزاد کشمیر اور شمالی علاقہ جات کے چاروں صوبوں میں پروگرام ہو رہے ہیں. چونکہ صوبہ پنجاب بڑا صوبہ ہے اور میری صوبے کی ذمہ داری ہے, اس بنا پر ہم نے یہ پروگرام دیگر تین صوبوں سے پہلے شروع کیے. الحمدللہ 16 ضلعوں کے اہل مدارس کے پروگرام ہو چکے ہیں اور 6 ضلعوں میں عوامی اجتماعات بھی ہو چکے ہیں. میں تو مسلسل 1.5 مہینے سے مسلسل رات دن سفر میں ہوں. کل کے سفر سے بھی رات 1 بجے واپسی ہوئی اور آج کوئی طبیعت بھی ٹھیک نہ تھی, بخار بھی تھا. میں نے حضرت مولانا مفتی محمد طیب صاحب دامن برکاتہم کو فون کر کے ان سے درخواست کی کہ حضرت آپ تشریف لے جائیں, میرا جانا مشکل ہے. حضرت نے میری اس درخواست کو قبول فرمایا, آج آپ تشریف لائے. پھر بعد میں کچھ طبیعت ذرا بہتر ہو گئی تو میں نے کہا میں خود ہی چلتا ہوں, حضرت قاری منور صاحب بھی ناراض ہوں گے نہیں ہوں گے تو. اور اس ادارہ کے ساتھ ایک تعلق ہے جامعہ عیدگاہ کے ساتھ, اور پہلے بھی میری 1-2 مرتبہ حاضری نہیں ہو سکی, اس کی قضا بھی کروں اور آج کی ادا بھی کروں. اللہ رب العزت ہمارا مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ربیع الاول کا مہینہ ہے, امام الانبیاء سید الانبیاء خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے حوالے سے بھی پروگرام منعقد ہو رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے حوالے سے بھی پروگرام ہو رہے ہیں, اور یہ بھی ملک کے اندر ایک مسئلہ چل رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے جامع صفات اور جامع کمالات بنایا. نبوت کا جو سلسلہ آدم علیہ السلام سے شروع ہوا, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر پہنچ کر وہ نبوت اپنے کمال, اپنے انتہا, اپنے عروج کو پہنچی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی نہیں, اس لیے کہ آپ کے بعد کوئی اور نبوت کا درجہ ہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الجود بھی ہیں, خاتم الکمال بھی ہیں, خاتم الاخلاق بھی ہیں, خاتم الشجاعت بھی ہیں, خاتم الکمال بھی ہیں, خاتم الجمال بھی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اخلاق بھی ختم ہو گئے, شجاعت بھی ختم ہو گئی, سخاوت بھی ختم ہو گئی, کمالات بھی ختم ہو گئے اور جمال بھی. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ مجھے آپ کو کس نے بنایا؟ بولو. اور کیسے بنایا؟ قرآن سے پوچھو. فرمایا یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث, ماں کے پیٹ کے 3 اندھیروں میں وہ تمہاری بہترین صورت بناتا ہے. ماں کو پتہ نہیں کیا بن رہا ہے, باپ کو پتہ نہیں کیا بن رہا ہے, ماں چاول کھا رہی ہے بیٹے کی آنکھ بن رہی ہے, دودھ پی رہی ہے دماغ کی رگی بن رہی ہے, گوشت کھا رہی ہے جگر کلیجہ بن رہا ہے. ارے اندھیرے میں کوئی مشین نہیں بنتی, لیکن ساری مشینوں کا بنانے والا انسان, اس کی پیچیدہ مشینری کو میرے رب نے 3 اندھیروں میں بنا دیا. ایسی مشین آنکھ کے ڈاکٹر, کان ناک گلے کے ڈاکٹر, دل کے ڈاکٹر, گردوں کے الگ, معدے کے الگ,
جلد کے الگ، جوڑوں کے الگ، بہترین دماغ، ساری زندگی ان عذاب پر ریسرچ کر کے کہتے ہیں ہمیں کہ پوری حقیقت اب بھی معلوم نہیں ہے. وہ بشیر تیرے رب نے تین اندھیروں میں بنا دیا. ارے پانی پر کوئی تصویر نہیں بنتی، لیکن اس مصور حقیقی نے میری اور آپ کی تصویر پانی پہ بنائی اور اتنی بہترین بنائی کہ نانکے درد کے سائے خوش ہو گئے. پانی پر تصویر بنا کے دنیا میں بھیجا سب خوش ہو. تو یہ کس نے بنایا ہمیں؟ اپنی مرضی پر یا ہماری مرضی پر؟ والذی یصوّرکم فی الارحام کیف یشاء، جیسے وہ چاہتا ہے ماں کے پیٹ میں صورتیں بنا. ساری مخلوق بنائی اس نے اپنی مرضی کے مطابق، لیکن جب اپنے محبوب کی باری آئی پیار سے پوچھ دیا میرے محبوب میں تجھے کیسے بناؤں، میں تجھے کیسے سجاؤں؟ ساری مخلوق میں نے بنائی اپنی مرضی کے مطابق، میرے محبوب تجھے میں بناتا ہوں تیری مرضی کے مطابق. جتنا حسین بننا چاہتے ہو اتنے حسین. تو میں کر رہا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جمال بھی ختم ہو گیا، آپ پر کمال بھی ختم ہو گیا، آپ کی تشریف آلی پر جو جز تھے وہ کر بن گئے، جو ذرے تھے آفتاب بن گئے. کل تک جن پر کوئی حکومت کرنا گوارا نہیں کرتا تھا، زمین پہ جلتے قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی. آپ جانتے ہو بلال کالا ہے گورا نہیں، بدصورت ہے خوبصورت نہیں، غلام ہے آزاد نہیں، دور کا ہے نزدیک کا نہیں، گھر کے باہر کا ہے گھر کے اندر کا نہیں، لیکن زمین پہ چلتا ہے قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی. سبحان اللہ، سارے کمالات آپ کے ختم، نبوت بھی آپ پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جہاں تک ہے یہ کوئی نبی. اور یہ اساسی اور بنیادی عقیدہ ہے کہ 1400 سال سے امت جس کے لیے قربانیاں بھی دیتی رہی، اور اس عقیدے کا تحفظ کتنا مبارک عمل ہے. علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ فرما کرتے تھے دین کے سارے کام مبارک، دعوت و تبلیغ کا کام بڑا مبارک، درس و تدریس کا کام بڑا مبارک، ذکر و تزکیہ کا کام بڑا مبارک، جہاد فی سبیل اللہ کا کام بڑا مبارک، یہ سارے کام بڑے مبارک. لیکن فرماتے تھے یہ سارے کام حضور کی صفات کا تحفظ ہے اور عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ تھی. دوران گفتگو عدالت میں علامہ کشمیری نے فرمایا قادیانی وکیل کے سامنے، مرزا غلام قادیانی جہنمی ہے کہو بے شک. قادیانی وکیل کہنے لگا آپ نے غیر پارلیمانی لفظ بولا ہے، وہ ہمارا پیشوا ہے اور آپ نے اس کو جہنمی کہا ہے. علامہ کشمیری پر ایک عجیب کیفیت طاری ہوئی، پھر کر فرمانے لگے اگر تجھے اور پوری عدالت کو یہی کھڑے کھڑے میں اسی جہنم میں جلتا ہوا نہ دکھاؤں میں اپنا مذہب چھوڑ دوں. یہ سن کر وہ تو چلا گیا، ساتھ ایک شاگرد تھا مانسیرے کے علاقے کا، کہنے لگا حضرت اگر وہ کہہ دیتا، شاگرد میں جیب کی ہوتا ہے، حضرت اگر وہ کہہ دیتا کہ دکھا دیں تو پھر. فرمانے لگے بے وقوف، وہاں انور شاہ نہیں کھڑا ہوا تھا، حضور کا وکیل کھڑا ہوا تھا، میں اس کو دکھا دیتا. کہ دعا کرو آج اس ختم نبوت کے تحفظ کے لیے نظریاتی ملک پاکستان میں وہ نبی جو ہم سب کا آخری سہارا ہے، جو جس نے ہمیں ممبر پہ نہیں بھلایا، معراج پہ نہیں بھلایا، بدر حنین پہ نہیں بھلایا، بدر میں نہیں بھلایا، رات کو نہیں بھلایا، دن کو نہیں بھلایا، سفر میں حضر میں نہیں بھلایا. کل قیامت کے دن تیری نسلی ماں تجھے بھول جائے گی، تیرا نبی اس دن بھی ہو جائے کوثر پر تیرا منتظر کھڑا ہو. اس نبی کی وقت نبوت اور ناموس کے تحفظ کے لیے احتجاج کرنے پڑتے ہیں، روڈ بند کرنے پڑتے ہیں پاکستان جیسے ملک میں. اور ہم نے یہ کہا اسلام آباد اسمبلی ہال کے سامنے، ہم نے کہا یہ سیاست کا مسئلہ نہیں، ہاں پاکستان کا رہنے والا مسلم لیگ بعد میں ہے، پیپلز پارٹی کا بعد میں ہے، تحریک انصاف کا یا کسی سیاسی جماعت کا بعد میں ہے، حضور کا غلام اور آپ کو امتی پہلے.
صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے تحفظ کے لیے پاکستان کا پورا بھی جوان ہے، پاکستان کا بچہ بھی جوان، اس کے لیے ہم اپنے خون کا آخری قطرہ تک قربان کر دیں گے۔ یہ بڑی سعادت ہے، ہم قادر ہوتی شہید جب اس گستاخ رسول کو واسطے جہنم کر کے میاں والی جیل میں گئے، وکیل نے کہا قادر ہوتی کہہ دو، جب میں نے اسے واسطے جہنم کیا میں ہوش و حواس میں نہیں تھا، قاضی المدین نے کہا ایک ہی کام تو زندگی میں ہوش میں کیا ہے اس کو بھی انکار کر دو، ساری زندگی میں ہوشی میں گزاری ہے اس کو بھی انکار کر دو، اور اس کو لوہار کا بیٹا تھا، ٹانگا چلاتا تھا، سید عطا اللہ شاہ بخاری فرماتے تھے سید باتیں بناتا رہ گیا لوہار کا بیٹا سب کر لے گیا، کیسے انکار کروں جب سے جیل گیا ہوں ہر رات میں حضور کی زیارت نصیب ہوتی ہے، دعا کرو اللہ حضور کی سچی غلامی نصیب فرمائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع نصیب فرمائے، میرے نبی جامع کمالات ہیں، آپ مسجد نبی کے امام بھی ہیں، آپ صفا کے مدرسے کے مدرس بھی ہیں، آپ مدینہ منورہ کے فرما روا بھی ہیں، آپ بدر و حنین کے سالار بھی ہیں، آپ میثاق مدینہ کے قانوندان بھی ہیں، آپ راتوں کے عابد اور زاہد بھی ہیں، آپ مدینہ کے بے قصوں بیواؤں کا خیال رکھنے والے بھی ہیں، آپ مدینہ کے یتیموں کے سر پہ دست شفقت رکھنے والے بھی ہیں، آپ ازواج مطہرات کے شوہر بھی ہیں، آپ اپنی بیٹیوں رقیہ زینب ام کلثوم فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شفیق باپ بھی ہیں، آپ راتوں کے عابد اور زاہد بھی ہیں، یہ ساری صفات آپ میں موجود ہے، آپ کی ایک صفت ان صفات میں سے اس کی تھوڑی سی جھلک کہ میرے آقا صفا کے مدرسے کے مدرس بھی آپ معلم کائنات، ہاں آپ معلم کائنات بھی ہیں، مسکی بھی ہیں، مربی بھی ہیں، صفا کے مدرسے کے آپ مدرس ہیں، جیسے ابھی ایک بچہ یہاں تقریر کر رہا تھا مدرسہ آج کی چیز نہیں، مدرسہ اتنا ہی پرانا ہے جتنا اسلام پرانا، جس دن غار حرا کی خلوت میں پہلی وحی نازل ہوئی اقرا بسم ربک الذی خلق، وہی مدرسہ بھی قائم ہو گیا، پھر غار حرا سے یہ مدرسہ منتقل ہوا دار ارکم میں پہاڑ کی چوٹی پر، پھر دار ارکم سے یہ مدرسہ منتقل ہوا صفا کے چبوترے پر جہاں میرے آقا پڑھانے والے ابو بکر عمر جیسے پڑھنے والے، عثمان علی جیسے پڑھنے والے، طلحہ زبیر جیسے پڑھنے والے، عبید بن کعب جیسے پڑھنے والے، خالد بن ولید جیسے پڑھنے والے، عبداللہ بن مسعود جیسے پڑھنے والے، اس کائنات میں حضور جیسا استاد کوئی نہیں آیا، صحابہ جیسا شاگرد کوئی نہیں، باتیں تو حدیث نہیں ہیں، صحابہ نے ان سے حدیث پڑھی ہے جن کے اپنے ارشادات حدیث ہیں، آپ کسی بہت بڑے قاری سے قرآن کیوں نہ پڑھیں، قرآن اس پر نازل تو نہیں ہوا، صحابہ نے ان سے قرآن پڑھا ہے جن پر قرآن نازل ہوا ہے، اس لیے آج پوری دنیا میں جتنے مدرسے ہیں مشرق میں، مغرب میں، عرب میں، عجم میں، یورپ میں، ایشیا میں، افریقہ میں، وہ تمام مدرسے صفا کے اسی مدرسے کی شاخیں ہیں جو میرے آقا نے مسجد نبی میں قائم کی، آپ کو اللہ ہم سب کو لے جائے، بار بار لے جائے، جو تہہ انہوں نے دیتا ہے کہ اس صفا کے اس چبوترے کا فرش مسجد نبی کے باقی فرش سے بھی اونچا ہے، ریاض الجنہ سے اونچا ہے، ایک آدمی چڑھ کے جانا پڑتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے اس کو بلند رکھا، ابھی اس وقت اس کی اور کیفیت تھی، بلند رکھا یہ سمجھانے کے لیے کہ علم اور اہل علم کا مقام سب سے بلند ہے، علم اور اہل علم کا مقام سب سے بلند، آج میں نے آج کیا جتنے مدرسے ہیں یہ آج کی چیز نہیں، اس لیے ہم کہتے ہیں دہشت گردی کو مدرسے سے مت چھوڑو، اگر اس کا تعلق مدرسے سے ہوتا 50 سال پہلے بھی ہوتی، 100 سال پہلے بھی ہوتی، 200 سال، 500 سال، 700 سال پہلے بھی ہوتی، یہ تو 25-30 سال سے یہ سلسلہ چل رہا ہے جس کے اسباب تم بھی جانتے ہو، ہم بھی جانتے ہیں، تم ہم سے زیادہ جانتے ہو، اس کا تعلق مدرسے کے ساتھ نہیں، کسی کے کہنے پر، کسی کی ایمان پر، کسی کی خوشنودی کے لیے اس کا تعلق مدرسے سے مت جوڑو، مدرسے امن اور سلامتی کے
مراکز اور پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کے محافظ ہوں۔ کوئی پاکستان پر مشکل وقت آیا، کوئی لندن بھاگے گا، کوئی نیو یارک جائے گا، کوئی واشنگٹن لندن پیرس جائے گا، میرا مصلی، میری مسجد، میرا ممبر، میری دستگاہ، میری کتاب یہی ہے۔ ہم انشاءاللہ، اپنے خون کے آخری قطرے تک وطن عزیز کے چپے چپے کی حفاظت کریں گے۔ اپنی مراعات کی وجہ سے، اپنی سہولتوں کی وجہ سے، اپنے منصب کی وجہ سے، اور ہم اس وطن کی محبت کو، اپنی ایمان کو جل سکتے ہیں۔ اس لیے ان کو اس عینت سے وقت ہے، یہ امن کے برابر۔ ہم نے بارہا مذاکرات کی میز پر کہا، آپ آئے مدارس کو دیکھیں، ہمارے دروازے 24 گھنٹے کھلے ہوئے ہیں، بلکہ بعض مدرسہ دروازے ہیں ہی۔ آپ رات کو آئیں، دن کو آئیں، صبح آئیں، شام آئیں، آپ کو یہاں بخاری ملے گی، سیاہ سرکہ ملے گی، جلالین ملے گی، بیضاوی ملے گی، ہدایہ ملے گی، تفسیر ملے گی، قرآن ملے گا، تسبیح ملے گی، مسواک ملے گی، جائے نماز ملے گی۔ آپ کو یہاں اسلحہ نہیں ملے گا، اسلحہ کہیں اور سے برآمد ہوتا ہے، مورچے کہیں اور قائم ہوتے ہیں۔ الحمدللہ ان مدارس میں آج تک امن قائم کرنے کے لیے پولیس نہیں بلانا پڑی، ہوسٹل خالی نہیں کرانا پڑے۔ میں نے کہا پاکستان کے 1600 امتحانی بلاکوں میں، کراچی سے خیبر تک، چمن کے بارڈر سے لے کر گلگت کے پہاڑوں کی چوٹوں تک، 1600 امتحانی مراکز میں ایک وقت میں امتحان ہوتا ہے۔ آپ آ کر دیکھیں، کہیں پولیس نہیں بلانا پڑتی، کہیں ہوسٹل نہیں خالی کرانا پڑتے، کہیں امتحانی عملے کو باتھ روم میں بند نہیں کیا جاتا جیسے تمہارے یہاں سپریڈنٹ باتھ روم میں بند کر دیے جاتے ہیں۔ یہاں کوئی بھوٹی مافیا کا تصور نہیں۔ آپ آ کر دیکھیں، آپ اندازہ ہوگا اسلامی فرشتے کے ہاتھ میں۔ میں 4-5 سال پہلے ناروے کے سفیر کو امتحان کے دوران اسلام آباد کے مراکز میں لے گیا، 4-5 مراکز دکھائے۔ وہ کہنے لگے، سفیر بننے سے پہلے میں 30 سال ناروے میں وزارت تعلیم کے ساتھ متعلق رہا، ایسا بہترین امتحانی نظام میں نے ناروے میں بھی نہیں دیکھا جیسے تمہارا۔ میں سرو سرمانی کے عالم میں بغیر تمہارے وسائل کے، الحمدللہ یہ مدارس ایک دفعہ وہاں اسلام آباد اس طرح کا مذاکرہ ہوا، اور وہاں سارے سکولوں کے سینئر چیئرمین، وفاقی وزیر تعلیم اور صوبائی وزیر تعلیم اور سیکٹری تعلیم، سارے لوگ موجود تھے۔ مدارس کی طرف سے مجھے بلایا، ایک ادھر سے ٹیچر کھڑا ہوا، ہمیں تحفظ دیا جائے، ہم طلبا اپنے باتھ روم میں بند کر دیتے ہیں، ادھر سے کھڑے ہوئے ہیں، یہ اسلام آباد میں فیس کے علاوہ 20-20 روپے لیے جاتے ہیں، وہ کروڑوں روپے کدھر گئے؟ ایک ہنگامہ، کوئی ڈیڑھ گھنٹہ یہ تماشا ہم دیکھتے رہے، اور ڈیڑھ گھنٹے کے بعد وہ کہنے لگے، اپنے مدارس کو بھی بلایا ہوا ہے، ہم دیکھیں کہ مدارس کا۔ میں نے بتایا، کراچی سے خیبر، بلوچستان سے گلگت، 1600 امتحانی مراکز میں ایک وقت امتحان ہوتا ہے، کہیں پولیس نہیں بلانا پڑتی، کہیں بھوٹی مافیا کا تصور نہیں، کہیں پولیس کا مورچہ قائم نہیں کرانا پڑتا، کہیں بھی پنجابی پٹھان سرائے کی بلوچی کی کبھی لڑائی نہیں ہوئی۔ اور میں نے کہا، ہمارا ایک استاد معمولی تنخواہ لینے والا، صبح سحری سے لے کر رات گئے تک نگرانی بھی کرتا ہے، جگاتا بھی ہے، اپنی نگرانی میں کھانا بھی کھلاتا ہے، سبق بھی پڑھاتا ہے، اس سب کے نتیجے میں اگر اسے 6 مہینے تک وہ معمولی وظیفہ بھی نہ ملے، احتجاج کی ایک آواز بلند نہیں ہوتی۔ میں نے انہیں 4 منٹ تھمایا، ان کے منہ کھولے کے کھولے رہ گئے، کہنے لگے، واقعتا مدارس کا نظام بڑا اچھا ہے۔ سیکٹری تعلیم کہنے لگے، آپ لوگ وزارت تعلیم کے تحت آنا چاہتے یا وزارت مذہبی امور کے تحت؟ میں نے کہا، میں کتے نہیں کاٹ رہا ہے، یا وزارت تعلیم کے تحت آئے، تمہارا حشر تو ہم نے دیکھ لیا ہے، تم مدارس کو بھی یہ حال کرنا چاہتے ہو، اور یہ تمہارا احسان ہوگا کہ ہم پر کوئی احسان نہ کرے، یہ تمہارا بہت بڑا احسان ہے، اپنی مہربانیوں سے ہمیں محفوظ رکھیں۔ مدارس میں ہم ٹھیک چل رہے ہیں، اور جس مدرسے میں جاؤ چمکتا ہو رہا ہے، وہاں سکول ہے، لڑکیوں کا چار دیواری میں کھڑکی لٹک رہی ہے، اس کے ساتھ قبضے ہی نہیں، پنکھا موجود ہے، پانی نہیں، ٹیچر بیٹھا ہوا ہے کرسی پر سامنے کھڑا الٹا کر کے رجسٹر رکھ کر حاضری لگا رہا ہے،
تم مدارس کو بھی حل کرنا چاہتے ہو؟ الحمدللہ مدارس مسلمانوں کے خون پسینے کی کمائی سے بہترین طریقے سے چل رہے ہیں. جس مدرسے میں جاؤ چمک رہا ہے, انشاءاللہ قیامت تک چمکتے رہیں. میں عرض کر رہا ہوں, پہلی بات یہ ذہن میں, چند باتیں میں جو چار باتیں آپ سے عرض کروں, پہلی بات یہ ذہن میں رکھیں کہ الحمدللہ یہ مدارس امن اور سلامتی کے مراکز ہیں, پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کے محافظ ہیں, اور وطن عزیز کا بہت بڑا سرمایہ ہے, اور امن کی تعلیم دے رہے ہیں. اور جیسے فوج جغرافیائی سرحدوں کے محافظ ہے, یہ مدارس اور علماء نظریاتی سرحدوں کے. یہ پہلی ہے, پہلا نمبر. چھ نمبر پورے کرنے کے پہلا نمبر. دوسری بات یہ کہ ان مدارس قوم پر بوجھ نہیں, قوم کی سب سے بڑی ضرورت ہے. آج کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹر ضرورت ہیں, انجینئر ضرورت ہیں, سائنسدان ضرورت. بے شک ڈاکٹر کی ضرورت سے انکار کرنے والا بھی دیوانی ہوگا. ہاں, دل کی بات رکھے, کون کھولے؟ میں تو نہیں کھول سکتی, تمہارے خالق صاحب کھول سکتے. کیوں؟ بلند و بالا عمارتیں کون تعمیر کرے گا؟ انجینئر ہی کرے گا, ہم تو نہیں کر سکتے. ان کی ضرورت سے انکار کرنے والا کوئی دیوانہ ہی ہوگا. ڈاکٹر انجینئر سائنسدان ہمارا سرمایہ ہے, ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, ہماری ضرورت ہے. وہ کوئی اچھا کام کریں, ہمارا سر فخر سے بلند ہو جاتا, وہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک, ہمارا سرمایہ ہے. لیکن میں ایک بات آپ سے پوچھتا ہوں, آپ اس کا جواب دیں گے. ڈاکٹر بیمار آدمی کی ضرورت ہے یا صحت مند آدمی کی؟ صحت مند آدمی. آپ صحت مند ہیں, ڈاکٹر کے کلینک میں چلے جائیں اور ڈاکٹر صاحب آپ سے پوچھیں آپ کو کیا بیماری ہے, کیا تکلیف ہے آپ کو, کچھ نہیں. وہ کہے گا راستہ ڈاکٹر میرے پاس کیا لے آیا ہے. اور ہمارے کتنے خوش قسمت ایسے ہیں جن کو زندگی بھر ڈاکٹر کی ضرورت پیش معلوم ہوا کہ ڈاکٹر کسی کی ضرورت ہے کسی کی نہیں. انجینئر کی ضرورت اسے ہوگی جو نقشے کے مطابق مکان بنائے گا. جس نے نقشے کے مطابق مکان بھی بنانا ہے اس کو انجینئر کی ضرورت نہیں. اور یہ پاکستان کے دیہاتوں میں رہنے والی 75% آبادی, یہ سارے انجینئروں کا بھی تھی. اور پیٹوبا کے دیہات, فیصل آباد کے, گجرانوالہ کے, ہاں اس گاؤں کی کے کچھ لوگ بھی انجینئر ہیں. وہ خود ہی انجینئر ہوتے ہیں. ادھر کھڑکی رکھو, ادھر روشندان رکھو, وہ ادھر کرو, چھت کرو, مکان بنا. ان کو انجینئر کی ضرورت, وکیل کی ضرورت اس سے ہوگی جو مقدمے میں ٹانگ اڑائے گا. جس نے مقدمے میں ٹانگ نہیں اڑانی اس کو وکیل کی ضرورت نہیں. معلوم یہ ہوا کہ ڈاکٹر کسی کی ضرورت ہے کسی کی نہیں, انجینئر کسی کی ضرورت ہے کسی کی نہیں, وکیل کسی کی ضرورت ہے کسی کی نہیں. لیکن ایک دینی رہنمائی پیدائش سے لے کر موت تک مرد اور عورت کی, شہری اور دیہاتی کی, تندرست اور بیمار کی, امیر اور غریب کی, مالک اور مزدور کی, امت مسلمہ بلکہ انسانیت کے بچے بچے کی ضرورت ہے. اگر بجلی کی روشنی نہ ہوئی, سورج چاند کی روشنی ہم سے کوئی نہیں چھین سکتا, آلہ مکان نہ ہوئے, لوگ خیموں جھونپڑوں فٹ پاتھوں پر بھی زندگی کے دن پورے کر کے چلے جاتے ہیں, آلہ کھانے نہ ملے معمولی میں گزارا ہو جائے گا, آلہ لباس نہ ملا معمولی میں گزارا ہو جائے گا, لیکن بتاؤ رب کو راضی کیے بغیر کوئی قبر میں چلا گیا تو اس کا کیا بنے؟ ہر چیز کا بدل ہو سکتا ہے, آلہ نہ صحیح ادنا صحیح, آلہ نہ صحیح درمیانی صحیح, لیکن ہدایت کا کوئی بدل بولو. اور پھر دیکھو بچہ دنیا میں قدم رکھتا ہے, سب سے پہلے اس کے دل و دماغ کو رب کی عظمتوں سے آشنا کیا جاتا ہے اذان کے اندر. اللہ اکبر اللہ اکبر, رب کی وحدانیت, اس کی توحید کا پیغام, امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پیغام, اس کا مقصد زندگی, اذان میں پوری دعوت ہے. اللہ رب هذه دعوت تام, یہ دعوت تام ہے, یہ دعوت تام اس بچے کو سنائی جاتی ہے اس کے کان میں اذان کی. اس کے لیے کون ہے میڈیکل پیشنٹ؟ بولو سیول انجینئر, شہر کا بڑا وکیل, کوئی سیاستدان, کوئی وفاقی وزیر. وہ تو اگر آتا بھی تو پتہ نہیں آپ کو کون سی اذان سناتا ہو.
اب پہلی خدمت کے لیے کس نے کی؟ علماء نے. تیرے دل و دماغ کو رب کی عظمت سے آشنا کیا, یہ بھی تھوڑا ہے سمجھ لے. تو نے دنیا میں قدم رکھا, تیرے دل و دماغ کو رب کی عظمت سے آشنا, پھر زندگی بھر جائز ناجائز حلال حرام کی تمیز کے لیے قدم قدم پہ مولوی کی ضرورت, دو جڑے تو عالم کی ضرورت, دو جدا ہو تو عالم کی ضرورت. حلال میں حرام میں دینی مسائل میں قدم قدم پر مسلمان کو علماء کی, مسلمان کی سب سے بڑی ضرورت دین ہے. آخری وقت میں اسپتال والے نے کہہ دیا لے جاؤ بزرگ گھر, اب مریض کو دوا کی نہیں دعا کی ضرورت. کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ پھر قاری صاحب کی کمی کر جائے, قاری صاحب سورہ یاسین پڑھو, بزرگوں کی طبیعت ٹھیک نہیں, قاری صاحب نے بڑے خلوص سے سورہ یاسین پڑھی اور بزرگوں کی روح پرواز. اب روح نکلنے کے بعد دنیا کی کسی طبقے کی ضرورت, ڈاکٹر انجینئر, لیکن عالم دین کا سنت کے مطابق غسل کیسے دینا, ہاں کفن کیسے بنانا, مسنون کفن کے کتنے کپڑے ہوں گے, جنازہ کیسے پڑھنا ہے, قبر کیسے بنانی ہے, قبر میں کیسے اتارنا ہے, دفن کیسے کرنا ہے. روح نکلنے کے بعد کسی کی ضرورت نہیں, لیکن دینی رہنمائی کی اب بھی ضرورت ہے. اور تیری آخری خدمت بھی علماء نے, اسلام آباد میں ہمارے دوست کی مسجد کی بات تھا ہمارے جمعے کے دن, انہوں نے سی ڈی اے والوں کو فون کیا کہ گاڑی بھیجو, یہ مرا پڑا ہے, لوگ آئیں گے جمعے کے لیے, بو آ رہی ہے, تکلیف ہوگی. وہاں کوئی مسخرہ بیٹھا تھا, کہنے لگا آپ کون بول رہے ہیں؟ انہوں نے کہا میں مسجد کے امام خطیب بول رہا ہوں. تو کہنے لگا یہ غسل کا فن دفن تو آپ لوگوں کا کام ہے. انہوں نے کہا کام تو ہمارا ہی ہے, لیکن رشتے داروں کو بدلا کر نہیں, بڑے صاحب کو بدلا کر نہیں, ان کی اجازت کے بغیر تو کچھ نہیں. مدارس ہماری سب سے بڑی ضرورت اور علماء ہمارے سب سے بڑے موسم. آج زندگی میں جو دین ہے, اگر تیرے ہاتھ میں تسبیح ہے, اس کے پیچھے مولوی اور مدرسہ ہے, زبان میں اللہ کا ذکر ہے, اس کے پیچھے مولوی اور مدرسہ ہے, نماز پڑھنی آتی ہے, رکوع کرنا آتا ہے, صف میں کھڑا ہونا آتا ہے, قرآن پڑھنا آتا ہے, مسنون دعائیں آتی ہیں, اس کے پیچھے مولوی اور مدرسہ ہے, اگر تیرے ماتھے پر سجدے کا نشان ہے, اس کے پیچھے مولوی اور مدرسہ ہے, اگر میری بہن بیٹی پردے کے ساتھ گھر سے نکلتی ہے, اس کے پیچھے مولوی اور مدرسہ ہے, اگر بازار میں کوئی تاجر شریعت کے مطابق تجارت کرتا ہے, اس کے پیچھے مولوی اور مدرسہ ہے, اگر کوئی جج عدالت میں انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے, اس کے پیچھے مولوی اور مدرسہ ہے, اگر کوئی شخص اپنے گھر میں رات کی خلوت میں استغفار کرتے ہوئے ندامت کے آنسو بہاتا ہے رب کے سامنے, اس کے پیچھے مولوی اور مدرسہ ہے. کسی خیر کا پورا اور نشانے قدم تلاش کرو, ہر خیر کے پیچھے آپ کو مولوی اور مدرسہ ہے. اسلام حضرت مولانا ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ کو جملہ آپ عزت سے لکھنے کی قابل, اور میں چاہتا ہوں آپ اسے دل کی تصدیق پر لکھ جاؤ اور بولتے ہوئے جاؤ, مسلمانوں کی بقا اسلام کی وجہ سے ہے اور اسلام کی بقا دینی مدارس کی وجہ سے. مسلمانوں کی بقا, بولو بولو سارے بولو, پرابے والے بھی سے مسلمانوں کی بقا اسلام کی وجہ سے اور اسلام کی بقا دینی مدارس کی وجہ سے. پھر کہو مسلمانوں کی بقا اسلام کی وجہ سے اور اسلام کی بقا دینی مدارس. دینی مدارس رہیں گے, اللہ اللہ کرنے والے رہیں گے تو اسلام رہے گا, اسلام رہے گا تو مسلمان رہیں گے. جب تک ایک مدرسہ, حضرت لاہوری رحمۃ اللہ فرماتے تھے جب تک ایک مدرسہ بھی باقی ہے قیامت نہیں آئے گی. کیوں؟
معصوم بچے آج کل حضرات علماء مدرسین تشریف فرمائے، سردیوں میں آج کل حفظ کرنے والے بچوں کو صبح 4:30 بجے جگا دیا جاتا ہے، بچے کی عمر کتنے بجے جگا دیا؟ 4:30 بجے جگا دیا۔ آپ سر میری بات غور سے سنو، قاری صاحب نے آواز دی، چھوٹا بچہ 6 سال کی عمر کا، گھر سے دور، ماں سے دور، سردی کا موسم، معمولی سا بستر بچھایا ہوگا اور سفر کر لے گا۔ غور کرو ظالموں، تم نے یہ منظر کبھی نہیں دیکھے، یہ قرآن کی آوازیں تمہارے کانوں میں نہیں پہنچی، تمہارے دلوں میں تالے لگے گونجتی ہیں گلیوں میں معصوم بچوں کی قرآن پڑھنے کی آوازیں۔ قاری صاحب نے آواز دی، عبداللہ اٹھ، دیر ہو رہی ہے۔ عبداللہ پھر کروٹ بدل کے سو، ماں سے دور، باپ سے دور، بہن بھائیوں سے دور، سردی میں سمرا، عبداللہ جلدی کر، دیر ہو رہی ہے۔ عبداللہ اٹھا، لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ وضو والی جگہ میں گیا، وہاں بیٹھا، آپ تو نہیں سنی تھی وہاں سے، عبداللہ تو پھر سو گیا، دیر ہو رہی ہے، میری آنکھ نہیں کھلتی۔ اس نے ہاتھ دھوئے، منہ دھویا، وضو کیا اور آ کر بھائی کے سامنے قرآن کھول کر بیٹھ گیا۔ عبداللہ تو پھر سو گیا، سچ بتاؤ اس معصوم بچے کی ادا پر اللہ کی رحمت نہیں ہے؟ اللہ کا غضب دور نہیں ہوگا؟ کتنے دور نہیں ہوں گے؟ میں نے اسلام آباد میں بارہا کہا، حکومت وہاں سیکٹروں کے درمیان درخت چھوڑتی ہے خوبصورتی کے لیے، جسے گرین ایریا کہا جاتا ہے۔ میں نے کہا اسلام آباد کی خوبصورتی ان گرین ایریاز کی وجہ سے نہیں، معصوم بچوں کے قرآن پڑھنے کی، ورنہ کب کا دھست کا ہوتا تمہارے کرتوت۔ ہم سویا تھے اپنے گھروں میں، اپنی کوٹھیوں میں، بنگلوں میں، اپنی مسیری اور گدیروں پر، معصوم ہاتھ ہمارے لیے دعا کر رہے ہیں۔ ان کو سمجھو، ان کی عظمت کو سمجھو، ان کو یوں پھٹے پرانے کپڑوں والے مت دیکھو۔ میں کل بھی علی پور میں کہہ رہا تھا، طالب علموں تم بظاہر ہاں جیب خالی ہے، ٹوٹی ہوئی جوتی ہے، پھٹے پرانے کپڑے، لیکن تم پہلے آج تم پہلے دن کے چاند کی طرح، پہلے دن کا چاند اس کی بھی زیادہ روشنی، نظر بھی مشکل سے آتا ہوں پٹھانوں میں نظر آتا تھا، سب سے نظر بھی پہلے دن کی چاند میں روشنی نہیں ہوتی معمولی، لیکن اسی پہلے دن کی چاند میں چودھری کا چاند چھپا ہوتا ہے، اسی پہلے دن کے چاند میں چودھری کا چاند چھپا ہوتا ہے، جو پورے عالم کو روشن کرتا ہے۔ یہ پہلے دن کے چاند ہیں جن کے سینوں میں چودھری کا چاند چھپا ہوا ہے، انہیں روشن کرنا ہے عالم، آپ کے لیے رحمتوں اور برکتوں کا ذریعہ ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ مدرسہ ہاں قوم کی سب سے بڑی ضرورت ہے، بنیادی ضرورت ہے، اور ایسی ضرورت ہے کہ اس کے بغیر گزارا نہیں۔ اب اگلی بات دیکھو، آیا یہ ضرورت پوری کر رہے ہیں یا خالی پوری کر رہی ہے؟ ہاں بڑی ضرورت ہے، قوم کی بڑی ضرورت، ذرا اس کا جائزہ لیں۔ اگلی بات، قوم کی ضرورت پوری کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ میں نے عرض کیا کہ یہ مدارس اپنے وسائل کے بل بوتے پر مسلمانوں کے خون پسینے کی کمائی سے چل رہے ہیں، اور میں پاکستان کے مسلمان کے اس جذبے کو سلام کرتا ہوں کہ آج پاکستان کا مسلمان اپنے خون پسینے کی کمائی سے ان مدارس پر 35 ارب روپے خرچ کرو۔ یہ پاکستان کے مسلمان کو سلام کرتا ہوں، اس جذبے کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، آج کفر اسی جذبے سے خارج۔ لیکن ساتھ تھوڑی سی ایک بات کہتا چل جاؤں، اس جذبے کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اس جذبے کو، جذبہ موجود ہے، بڑا قابل قدر، قابل تحسین، قابل تقلید، قابل تعریف، لیکن اس جذبے کو اپنا پلازا شروع کر کر کے تو استاد کروڑوں پر کی بڑھنا نہیں آرما نہیں کرتا، مسجد مدرسے کے معاملات میں کہتے ہیں قطرہ قطرہ دریا ہوتا ہو جائے سیسا سے، مسجد قطرہ قطرہ کا سمجھو وہاں پہ قطرے قطرے بڑھا جاتا ہے، یہ نہیں، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ دکان اپنی ہے، دفتر اپنا ہے، عادت اپنی ہے، زمین اپنی ہے، ٹیوب ویل اپنا ہے، ملازمت اپنی ہے، تو دین بھی بولو، مدرسہ بھی، دین بھی اپنی چیز پر خرچ کر کے آدمی سوچا ریل میں بیٹھے ہو رہے ہیں، آدمی تین کی سیٹ اور تین بیٹھے ہوئے ہیں، پلیٹ فارم کی گاڑی کھڑی ہوئی، کھڑکی سے ایک اجنبی آدمی جھانک کر پوچھا کوئی ہے جگہ، کوئی
کوئی بھی جگہ نظر نہیں آتی، ترے آدمی سیٹ میں کھڑے ہو جاؤ، کوئی جگہ نہیں، آگے چلا جاتا ہے. پھر تینوں کے جاننے والا آ گیا اس کے پیچھے پیچھے، اس نے کہا اے جگہ بڑی جگہ آ جا، آ جا سر جگہ دل چھوڑی چاہیے، آ جا ایک کھلاڑو نہ لو اور ایک دوسرے کو تھکا مار دو. تو بٹھا لیا کب، جگہ ترتیب کی تھی لیکن چوتھے کو بٹھا لیا کب، جب اپنا سمجھا. آج دین کا مسافر ہمارے دلوں پر دروازوں پر دستک دے کر کہتے ہیں بلی اپنی ہے، بچے اپنے ہیں، گھر اپنا ہے، زمین اپنی ہے، ہاں دکان اپنی ہے، تو دین بھی تمہارا اپنے، مجھے اپنا سمجھو، مجھے بھی کچھ جگہ دے دو، ساتھ بٹھا لو اور میں تمہارا ایسا رفیق سفر ہوں گا تو میں جنت تک لے جاؤں گا. نیت کرو اپنا سمجھو، یہ کر لیا نا باقی سارے مسئلے. بچے اپنے ہیں، دین بھی میرا، مدرسہ میرا، یہ پڑھنے والے بچے میرے اپنے. وہ 20 روپے والے نوٹ میں اور 5000 روپے والے نوٹ میں تب مناظرہ ہو گیا. تو 20 والے نوٹ پوچھنے لگا 5000 والے یہاں کدھر ہوتے ہیں نظر، کبھی دبئی، کبھی شارجہ، کبھی الین، کبھی چھپرا، کم نہیں دے. لیکن 5000 والا پوچھنے لگا ملاقات تو تم سے نہیں ہوتی، تم کدھر ہوتے ہو؟ 20 والے سے پوچھنے لگا، اس نے کہا میں مسجد میں چلتے کے کبھی جب کھولو گے مجھے یہ نہیں پتا. اپنے بجٹ میں جہاں تم سیر و تفریح کے لیے، مکانوں کے لیے، شادیوں کے لیے، پتہ نہیں کس کے لیے مقرر کرتے ہو، آج پوری دنیا کا کفر ایڑی چوٹی کا زور لگا کر مسلمان کا تعلق مسجد سے، مدرسے سے، داڑھی سے، پگڑی سے، برقعے سے، پردے سے تعلق توڑنا چاہتا ہے. آپ نیت کرو ہماری ساتھ یہ تعلق اور مضبوط کرے گی. اسلامی تہذیب سے، اسلامی ثقافت سے، حضور کی لائی ہوئی زندگی سے تعلق توڑنا چاہتا ہے. آج اس بارے میں جو کچھ ہوا اس وقت دنیا کا کفر کا بڑے دو فتنے، ایک مساجد اور مدارس سے تعلق توڑ دو، دوسرا یہ اسلامی تہذیب، اسلامی معاشرت سے تعلق توڑ دو. اس بارے میں شکوک و شبہات پیدا کیا جاتا ہے. اگلی بات وقت کم ہے، میں ساجد اگلی بات میں کہہ رہا تھا کہ آیا مدارس دونوں پوری کر رہے ہیں یا میں کہا کرتا ہوں آپ نے جو کام دوسروں کے سپرد کیا اس میں حال یہ آٹا ملتا ہے تو چینی نہیں، چینی ملتی ہے تو آٹا نہیں، دونوں ملتا ہے تو گھی نہیں، تینوں ملتے ہیں پکانے کے لیے گیس نہیں، گیس نہیں ملتی ہے کھاتے ہوئے بجلی لوڈ شیڈنگ ہوگی، لیکن ہمارے کام میں کوئی لوڈ شیڈنگ. چاروں صوبوں میں یا آزاد کشمیر، شمالی یا پنجاب میں علماء نے کبھی اعلان کیا ہو اس سال رمضان میں قرآن سنانے کے لیے حافظ نہیں ملیں گے، لوڈ شیڈنگ ہو گئی ہے، اور ہم کوشش کر رہے ہیں 2019 تک حافظوں کی لوڈ شیڈنگ پر قابو پا لیں. علماء مشورے کر رہے ہیں، بہت قریب پہنچ گئے، جب تمہیں خوشخبری سنائیں گے مکمل طور پر حافظوں کی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہو جائے گا. کبھی سنا ہے؟ بولو. آج تک نہیں سنا، ان شاء اللہ کیا ہونا تک نہیں سنا. اور کیوں میں کہا کرتا ہوں، کبھی سوچا انگلش اسکولوں میں بڑی بڑی فیسیں، بھاری فیسیں، ایگزامینیشن فیس، ٹیوشن فیس، یونیفارم کا خرچہ، پتہ نہیں کیا کیا، کبھی جہاں بھی سنیں وہاں چھٹیوں کی فیس پہلے لے لیتے ہیں، نہیں تو اٹھاؤ کتابیں جاؤ کر، کبھی کسی مدرسے مسجد سے قرآن پارے ہاتھ میں دے کر واپس بھیجو تو پیسے لاؤ گے تمہاری. بولو ادھر اتنا مشکل کیوں ہے اور ادھر اتنا آسان کیوں؟ کبھی آپ نے سوچا؟ یہ قانون فطرت ہے، جس چیز کے بغیر گزارا نہ ہو میرا رب اسے عام بھی کر دیتا ہے، مفت بھی کر دیتا ہے. سونے چاندی کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے، کسی کو دیا ہے کسی کو نہیں، اب آب پانی کے بغیر گزارا نہ تھا، شہری دیہاتی سب کے لیے اللہ نے ہوا اور پانی تو عام بھی کر دیا ہے، مفت بھی کر دیا. میں کہا کرتا ہوں اگر ہوا کی سانس لینے کے لیے ایسے لینی پڑتی جیسے گاڑیوں میں سی این جی بھرانی پڑتی ہے تو کسی کی گیس بوجھنے ختم نہیں ہوتی، کسی دن تو بھی ختم، کسی کی چبت کی آپ ابا جی گیس ہی ختم ہو گئی، نہیں لوگ کسی کو ادھر سے لاکھ کر لا رہے تھے کسی. اللہ نے فرمایا تم سانسیں لیتے رہو، نہ کبھی ذخیرہ ختم ہوگا نہ کبھی تمہیں بل آئے، جس چیز کے بغیر گزارا نہ ہو میرا رب اسے عام بھی کر دیتا ہے، مفت بھی کر دیتا ہے. علم نبوت کے بغیر، قرآن کی تعلیم کے بغیر بھی گزارا نہ تھا، اللہ نے اسے عام بھی کر دیا ہے، مفت بھی کر دیا. یہ انسانیت کی بقا ہے، اس کے ساتھ
بالکل جنگل میں وہاں کے قائد اعظم کی پوزیشن آئی تھی اور وہ سعودی عرب میں مقابلے کے لیے گیا میں گزرا ہوں ہاں پسماندہ علاقہ پہاڑی علاقہ ٹوٹے ہوئے راستے میں نے کہا یا اللہ تیری عجیب قدرت ہے جہاں بجلی کی روشنی نہیں پہنچی تو نے قرآن کا نور وہاں بھی پہنچا عزت نے اس کو اتنا عام کر دیا کہ آج مدارس کی برکت سے ان بوریا نشینوں کی برکت سے کہ آج سعودی عرب میں جس زمین پر قرآن نازل ہوئے وہ عرب ہیں ہم عجم ہیں ان کی زبان عربی ہے ہماری زبان عربی نہیں سعودی عرب میں ایک سال میں قرآن مجید کے 5,000 حافظ تیار ہوتے ہیں اور آپ کے وطن وطن عزیز میں ایک سال میں قرآن مجید کے 1,00,000 حافظ سعودی عرب میں 7,500 پاکستانی قاری قرآن پڑھتے ہیں امام کعبہ یہاں تشریف لائے ہم نے ان کو استقبالیہ دیا کہنے لگے پاکستان کے ساتھ تعلق کے وجوہات میں سے ایک بڑی وجہ یہ ہے میرے چار استاد میں نے جن سے قرآن پڑھایا چاروں پاکستانی ہمارے بچے اسی تعلیم کے لیے دنیا کے ملکوں میں جاتے ہیں اور دنیا بھر سے بچے علم نبوت کے لیے پاکستان میں تیرا ایک پائی نہیں خرچ ہوا چاہیے تو یہ تھا اس خدمت پر کہ قوم کے 25,00,000 بچوں اور بچیوں کو آج یہ مدارس تعلیم بھی دے رہے ہیں ان کی کفالت بھی کر رہے ہیں ملک کی شرح خواندگی میں اضافہ کر رہے ہیں ملک کا وقار بلند کر رہے ہیں ساری دنیا سے بچے علم نبوت کے لیے یہاں پڑھنے آتے ہیں جہاں سے پڑھ کر جب واپس جاتے ہیں اپنے ملکوں میں پاکستان کو اپنی بادے یہ نہیں سمجھتے ہیں آپ کا تنخواہ دار سفیر پاکستان کا جس ملک میں ہوتا ہے وہ اتنا کام نہیں کرتا جتنا یہ بچے کام کرتے ہیں بغیر تنخواہ کے پاکستان میں سفیر ہوتے ہیں ہم نے کہا ان پر علم کے دروازے بند مت کرو ورنہ یہ انڈیا جائیں گے پاکستان کو اللہ نے یہ وقار دیا ہے ان کے لیے ان کو ویزے کی سہولتیں دو ان کے لیے آسانیاں پیدا کرو لیکن پاکستان میں ایک معیار ہے اور الحمدللہ پوری دنیا سے بچے علم نبوت کے لیے علماء مدارس ہیں پاکستان کا وقار بلند کیا ہے پاکستان کا چاہیے تو یہ تھا تمہیں سلام کرو چاہیے تھا تو ان کے ہاتھوں میں ان کے راہوں میں پھول کی پتیاں بچھاتے ہاں تو ان کے لیے کانٹا بنی ہوئی ہو ان کو اپنے حلق کا کانٹا سمجھتے ہو دیوار سے لگانے کی کوشش کرتے ہو لیکن یہ تو میرے رب کا نظام ہے جتنی جتنی کوششیں ہوتی چلی جا رہی ہیں اتنا اتنا اللہ مدارس کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں پرویز آیا تھا بدنام کی زبان اور قرآن اس وقت وفاق کے ساتھ 4,500 مدرسے تھے جب گیا تو 14,500 تھے 22,000 تھے یہ میرے رب کا نظام کئی آئے اپنی اپنی بولیاں بول کر چلے گئے ملنا آج بھی باقی ہے قیامت تک باقی ہے قرآن آج بھی باقی ہے قیامت تک باقی ہے پاکستان کے بڑے خطیب دل ہیں مولانا مشکور دین پوری رب اللہ بڑی عمر کے حضرات میں نے دیکھا سنا ہوگا رضوان نے نہیں کہا ہوگا ان کی خطابت کا اپنے انداز تھا ہم وزن ہم کافیہ نمبرے تسلسل سے بولتے تھے 1964 میں ایوب خان پاکستان کے صدر تھے اور مولانا دین پوری اپنی تنظیم اہل سنت کے صدر تھے ایک دن فرمانا کہ ایوب خان سن تو بھی صدر ہے میں بھی صدر ہوں ہم نے بہت صدر دیکھے پھر بے قدر دیکھے پھر در بدر دیکھے پھر ملک بدر دیکھے پہلے تخت پر دیکھے پھر تختے پر دیکھے بڑے بڑے وزیر دیکھے پھر بے توقیر دیکھے پھر عصیب دیکھے کئی آئے چلے گئے قرآن آج بھی باقی ہے کیا وقت تک باقی ہے قدرت تو نے آسمان کو بغیر سکون کے کھڑا کیا ہے رات کے اندھیروں کے بعد
سورج کی کرنوں کو لے آتا ہے، زمین کا فرش پانی پہ بچھایا ہے، ایک بیج سے اتنا بڑا درخت پیدا کر دیتا ہے، تیرے لیے کوئی مشکل نہیں، جس کے چہرے پر آنکھوں کا نشان ہی نہیں اس کے سینے میں بھی تجھے قرآن محفوظ کر دیا۔ چھوٹے چھوٹے بچے اور بچیوں کے سینوں میں اللہ اس قرآن کو محفوظ کر دیتا۔ تو میں نے آج کیا، ان مدارس نے قوم کا وقار بنایا، چاہیے تو یہ تھا ان کو انتخاب تحسین پیش کیا، ان کے لیے سہولتیں پیدا کی جاتی ہیں، جائے کہ تم تھکتے نہیں یار کو بدنام کرتے کرتے، ان کو فریق نہ سمجھو رفیق سمجھو، حریف نہ سمجھو حریف سمجھو، ہاں اپنے ملک کا محافظ سمجھو، کسی کی اہمیت بتا کر ان کو مت دیکھو، کسی کے پراپرٹی میں مت کہو جو پراپرٹی سے چلے، ہم چاہتے ہیں تو مین سٹریم میں لائے کو بھی تھائے میں اسلام آباد میں تو بلا لیے بہت سب مجھے بھی بلا بیٹھتی کہ مولانا آپ لوگ مولوی لوگ جو ہوتے ہو آپ کا خول میں معلوم یہ مسجد ہے مدرسہ ہے خانقاہ ہے سبق ہے یہ ہے، اس سے باہر کی دنیا کا تمہیں پتہ نہیں ہوتا، آپ چاہتے ہیں تو میں مین سٹریم میں لائے قومی تھارے میں لائے، میں نے کہا توبہ کرو، جتنا مولوی مین سٹریم میں اتنا اور ہے ہی، میں نے کہا میں مسجد میں نماز پڑھا دوں، میرے پیچھے فوجی بھی سینئر بھی پانچویں گریڈ والا چھوٹا دکاندار بڑا دکاندار دودھ بیچنے والا ریڑھی لگانے والا پھل بیچنے والا سبزی والا وکیل ڈاکٹر انجینئر ٹیچر سارے میرے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، میں ان سے ملتا ہوں مجھ سے ملتے ہیں ان کی خوشی ہم بھی شریک ہوتا ہوں، پہلے کی سطح پر شہر کی سطح پر دوسرے شہروں کی سطح پر میں روزانہ سینکڑوں ہزاروں آدمی سے ملتا ہوں مجھ سے ملتے ہیں، جو کام آج میں کر رہا ہوں کل یہی میرا طالب علم بھی کرے گا، بخلاف آپ کے آپ یونیورسٹی کے جس ڈپارٹمنٹ جاتے ہیں فزکس بھی جاتے ہیں تو کیمسٹری بھی جاتے ہیں، بایولوجی بھی جاتے ہیں تو میتھمیٹکس بھی جاتے ہیں، ہسٹری بھی جاتے ہیں جغرافیا بھی جاتے ہیں انگلش بھی جاتے ہیں تو اردو بھی جاتے ہیں، چینج آئے کہ آپ کو باہر کی دنیا کا پتہ ہو، آپ کو تو اپنی یونیورسٹی کے دوسرے شعبوں کا پتہ نہیں ہو، اسی کھوٹے میں جاتے ہو اور وہاں سے نکل آتے ہو، میں کہا ہم تو اتنے گیل سکتی ہیں رات کو کسی کو ڈرونا صاف کیا ہے نا فجر کی نماز کے بعد وہ بھی مجھے پتہ ہوتا ہے، کسی کے بیٹے کی شادی ہو رہی ہو مجھے پتہ ہوتا ہے، بیٹی کی رخصتی ہو رہی ہو مجھے پتہ ہوتا ہے، دکان کے افتتاح ہو رہا ہو مجھے پتہ ہوتا ہے، دکان چل رہی ہو مجھے پتہ ہوتا ہے، بیٹے کی شادی کے بعد شادی چل رہی ہو مجھے پتہ ہوتا ہے، گھر میں ناچاکی ہو رہی ہو مجھے پتہ ہوتا ہے، ملازمت نہ مل رہی ہو مجھے پتہ ہوتا ہے، قرضہ چڑھ جائے مجھے پتہ ہوتا ہے، بچہ پیدا ہو مجھے پتہ ہوتا ہے، بزرگوں کی روح نکل رہی ہو مجھے پتہ ہوتا ہے، حج کی درخواست دیو نام نکلا ہو یا نکلو مجھے پتہ ہوتا ہے، میں نے کہا دنیا کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جو ہمیں پتہ نہ ہو، تو کیسے کہتے ہو کہ ہم مین سٹریم میں نہیں ہیں، ہم سے زیادہ مین سٹریم میں اور ہے ہی تمہیں لانے کی ضرورت ہے، تمہارا لباس بھی قومی نہیں، تمہاری زبان بھی قومی نہیں، ہمارا لباس بھی قومی، ہماری زبان بھی قومی، ہمارا نصاب بھی قومی، تمہیں اس میں قومی دھارے میں لانے کی ضرورت ہے، ہمیں ہے یا نہیں، تمہاری باتیں سنی ہیں بڑے کمن سے جواب دیے، میں نے کہا ہم نے اتنی برداشت ہوتی ہے، گھر میں جس کو بیوی بھی نہیں پوچھتی، جو بیوی کو اتنا بھی نہیں کہہ سکتا سالا میں نمک زیادہ ہو گیا ہمارے لیے، وہ بھی شیئر بن کر آتا ہے، صاحب کتنے گئے سبحان شاہ، ہم اس کو بھی سینے سے لگاتے ہیں، اس کو بھی دین سکھاتے ہیں، اس کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، ہم سے زیادہ تمہارا محسن کون ہوگا، ہم سے زیادہ برداشت کرنے والا، اس کو اسی ہمدردی چہرے پر سجا کر مولانا ہم آپ کو ملتے ہیں، ہم چاہتے ہیں آپ اپنے قوم پر کریں، میں تو میں تو اپنے قوم پر کروں آپ کی مثالوں پر نہیں کر، کہا نہیں ہمارا مقصد یہ ہے تمہاری نظر دوسروں کی چہروں پر نہ ہو، میں نے کہا ہمارا ہماری نظر دوسروں کی جیبوں پر نہیں ہوتی، فرق صرف اتنا ہے آپ دوسروں کی جیبوں سے ٹیکسوں کے ذریعے ریونیو کے ذریعے جرمانوں کے ذریعے نکالتے ہو، ہمیں لوگ خود آ کر پیش کرتے ہیں قبول کر لیں تو شکریہ ملا کر، ہے یا نہیں، ہمارے یہاں سے جو بکرے آتے ہیں وہ بھی لینڈ کروزر پر چل کر صبح سیٹ صاحب نے گاڑی نکالی آ کر کے درد ہوا ٹائر پھٹ گیا اور ڈرائیور سے سمجھے نہیں کی یاد ہی ہے، چل گاڑی میں بکرا ڈال اور سیدھا تعلق عیدگاہ کے سامنے پہنچ، گاڑی رکتی ہے بکرا بڑی شان سے نیچے اترتا ہے اور طالب علموں کی خدمت پڑھتا ہے، پنڈی کے قریب ہمارے ایک مدرسہ ہے چکبیری کی طرف، کاری صاحب میرے قریب فوجی کیمپ ہے، دو فوجی آ گئے کہنے کاری صاحب کی ہاں
حالانکہ
چھٹ جاتا ہے، میرے کافر کافور ہو جاتا ہے، میرے چھٹ جاتا ہے۔ امیر شریعت سید علامہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں 1930 میں میں ہندوستان کی ڈم ڈم جیل میں تھا، جیل والوں نے رات کو مجھے سزا کے طور پر چکی پہ بٹھا دیا، دانے پیسنے کے لیے دے دیے۔ شاہ جی فرماتے ہیں ادھر سے میں نے چکی پیسنا شروع کر دی، ادھر سے سورہ یوسف کی تلاوت کرتا گھروں میں صبح و شام، تلاوت کا ماحول بیٹی کا ماحول بنا۔ اور شاہ جی آپ لوگ جانتے سنتے ہیں ایسا قرآن پڑھتے تھے معلوم نہیں ہوتا تھا قرآن ابھی نازل ہو رہا ہے۔ میں جیسا ہندو ایک قوم پہ کھڑے ہو کر پوری رات شاہ جی کا قرآن سن رہا ہوں۔ شاہ جی فرماتے ہیں ادھر سے میں نے چکی پیسنا شروع کر دی، ادھر سے سورہ یوسف کی تلاوت کرنا شروع۔ شاہ جی فرماتے ہیں رات کا سناٹا، چاند کی چاندنی، کوٹھڑی کی خلوتیں، جیل کی سلاخیں، قرآن کی علامتیں، ادھر سے میں نے چکی پیسنا شروع کی، ادھر ساری دنیا سے کٹ کر میں نے سورہ یوسف کی تلاوت کرنا شروع کی، چکی پیسنا چلا گیا، تلاوت کرتا چلا گیا، جہاں تک کہ پون گھنٹہ گزر گیا۔ پون گھنٹے کے بعد میری پیٹھ پر کسی نے ہاتھ رکھا، میں نے پلٹ کے دیکھا، جیل انگریز سنڈیکیٹ کھڑا ہوا، زاروں قطار ہو رہا ہے، اور کہتے ہیں علامہ شاہ بخاری بس کر، تجھے تیرے نبی کا واسطہ، ایک آیت بھی اور پڑھی میرا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ پون گھنٹے سے میں کھڑا ہوا ہوں، اب میرے اندر رونے کی طاقت بھی نہیں، تجھے تیرے نبی کا واسطہ دے، بس کر، ایک آیت بھی اور پڑھی میرا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ ہاں اور کہنے لگا میں بڑی بڑا خوش ہوں آپ کی تلاوت سے، کوئی خدمت میرے لائق، شاہ جی نے فرمایا ہمارا ملک چھوڑ کر چلے جاؤ، بس یہی ہے۔ تو میں نے آج کل گھروں کا ماحول بنا، نیکی کا ماحول۔ شیخ العزیز محمد رضوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں میری دادی جان قرآن مجید اور بچیوں کو بھی دینی ماحول فراہم کرو، دین مدارس کے ساتھ ہو، گھر میں دین کا ماحول۔ فرماتے ہیں میری دادی جان قرآن مجید اس وقت کی آفتہ تھی، روزانہ کام کاج کرنے کے ساتھ ساتھ سونا پائے بلا تکلف تلاوت کرنے میں، اس کا نتیجہ یہ ہوا میرے والد صاحب کا دودھ چھڑایا گیا جب ایک پاؤ پار یاد ہو چکا۔ آج ہمارے وزیروں کو سورہ اخلاص میں قرآن کے پاروں کو خطاب پڑھ رہے ہیں، کیسا ماحول بدل گیا، آج ماحول بدل گیا، سکولوں کا ماحول بدل گیا، گھروں کا ماحول، اس کی فکر ہے، نسلیں کہاں جا رہی ہیں۔ خدا نہ خواستہ اعوذ باللہ کہیں ایسے نہ ہو کر ہمارے گھروں میں دہریے پیدا ہو، اس کی بڑی فکر کی ضرورت ہے۔ فرماتے ہیں حضرت شیخ کہ میرے سارے بچوں اور بچیوں نے قرآن کے ماحول میں پڑھا، اور آپ سارے میرے بھائی بزرگ ہاں کسی شعبے سے تعلق رکھتے ہوں، نیت کر کے جاؤں کہ انشاءاللہ گھروں کا ماحول قرآن کا ماحول بنے، آپ کے گھر جنت کے نمونے بن گئے، اتنا سکون، اتنی رحمتیں سب بھری کی طرح۔ فرمایا میری بیٹی جو مولانا یوسف احمد کے لیے تھی، جب حدیث مولانا زکریا فرماتا، فرمایا ٹی بی کی مریض ہوئی، اس وقت ٹی بی کا علاج بیماری تھی، سال سال بستر علاج کری، صابر و شاکر نہیں، کبھی زبان میں شکوا شکایت نہیں آیا، کہا میں اللہ کی کس کس نعمت کا شکر ادا کروں، میری یہ بیٹی مغرب کی نماز پڑھ رہی تھی، سجدے میں گئی کہ روح پرواز، دعا کرو اللہ کی بیسی موت دے، تلاوت کرتے ہوئے موت آ جائے، سجدہ کرتے ہوئے موت آ جائے، طواف کرتے ہوئے موت آ جائے، اللہ کے راستے میں پھرتے ہوئے موت آ جائے، مدینے میں موت آ جائے، اللہ بری موت اور برے خاتمے سے بچا۔ فرمایا اس بیٹی کے انتقال کے بعد اس عظیم باپ اور شیخ الحدیث مولانا زکریا کو معمولی آدمی نے اس دور کے غزالی اور رازی شبلی اور جنید بغدادی ہیں، قطب الاقطاب ہیں، ان معمل کے آفتاب و مہتاب ہیں، اس عظیم باپ نے اپنی عظیم بیٹی کے بارے میں جملہ لکھا اور عجیب لکھا، فرمایا میں نے اپنی اس بیٹی کو اس دن بھی دیکھا، یہ ایک عظیم باپ کہہ رہا ہے، میں نے اپنی اس بیٹی کو اس دن بھی دیکھا جس دن یہ دلہن بن کر عروسی لباس پہن کر زیورات میں سج کر میرے گھر سے رخصت ہوئی، اور اس دن بھی دیکھا جس دن اسے کفن کی سفید چادریں پہنائی گئی، اور مارا اللہ دلہن بن کر اتنی خوبصورت نہیں لگ رہی تھی جتنی کفن کی چادروں میں خوبصورت لگ رہی تھی، دلہن بن کر اتنی خوبصورت نہیں لگ رہی تھی جتنی کفن کی چادروں میں خوبصورت لگ رہی تھی۔ میرے بھائیوں بزرگوں اور کرونا مرنے کے بعد اماں سے کا جھومر اتر گیا،
کانوں کی بالیاں اتر گئیں، گلے کا ہار اتر گیا، ہاتھوں کے کندھن اتر گئے، انگلی کی انگوٹھی اتر گئی، پاؤں کا پازے اتر گیا، سر پر لباس اتر گیا، اور بدن پہ کفن کی چادریں آ گئیں۔ پھر اس کس چیز کا تھا؟ ایمان کا تھا، تقویٰ کا تھا، تلاوت کا تھا، ذکر کا تھا، نماز کا تھا، سجدوں کا تھا، ان اعمال کا حسن سمٹ کر چہرے پر آ گیا۔ نیت کرو کہ انشاءاللہ گھروں کا ماحول قرآن کا ماحول بنے، اپنے بچوں اور بچیوں کی دینی تعلیم اور تربیت کی فکر کریں گے، کریں گے انشاءاللہ، اور خود اس کے لیے خود بچوں کے لیے تمہارے کیا کہتے ہیں، لیکن خود نمونہ بننے کے لیے کیا؟ دادی خود ٹی وی کے سامنے بیٹھی ہوئی ہے اور دوتی بیٹی ہے، ماں پترا گھر میں چل رہا ہوں دیر لیے نماز، ہاں تو خود تو ٹی وی کے سامنے بیٹھے اور تیری پوتی رابعہ بس کیا بنتا ہے، ایسے نہیں، خود نمونہ بن، والدین خود اٹھے، ماں خود اٹھے، تلاوت کریں، بچے خود کو خود سیکھتے چلے جائیں ان شاء اللہ۔ آخری بات کہوں، نیت کرو کہ ان شاء اللہ دین پہ جینے اور دین پہ، قرآن نے اپنے برکوں پر خاتون کا ذکر کیا، جس نے جان دے دی لیکن دین کو، وہ خاتون کون تھی؟ فرعون کی بیوی حضرت یاسرا، فرعون خدائی کا دعویٰ کرنے والا، انا ربکم الاعلا، اور فرعون ذی الاوتار، مخالفین کے بدن کے کیلے ٹھونکنے والا ظالم، ان اندھیروں میں اللہ نے آسیہ کو ہدایت دی، سچے رب پر ایمان لے، فرعون کی خدائی کے انکار کر، نہیں مانتے تجھے رب، تو جھوٹا ہے، تیرا میرا رب وہی ہے جو ہم دونوں کا پیدا کرنے والا، فرعون بڑا ستایا، پیکج دیا، اتنا سونا چاندی ڈالر لے لو اور مجھے رب مان لو، عالمی اتحاد میں شامل ہو۔ آسیہ نے کہا کہ ایمان کی بولی گاجر نہیں جس کا چار ٹکوں کے بدلے سودا کر دیا جائے، ایمان بیچنے کی چیز نہیں ہوتی، بچانے کی چیز ہوتی ہے، سنبھالنے کی چیز ہوتی ہے، محنت کی چیز ہوتی ہے، ایمان کی ہوتی ہے۔ لوگوں نے بڑا سنتا، لوگوں نے بھی تانا دیا، خدا بنا بنتا بیوی سے مانتی، اور اس سیاسی لوگ کاسی ووٹ کا میرے پر جان نکل جاتے ہیں۔ اس نے فیصلہ کیا کہ آسیہ کو سوئی پر چڑھا دیا جائے، پکڑا، دیوار سے لگایا، بازو لمبے کیے اور حضرت آسیہ کے بدن میں کیلے ٹھوکے، اور تو ایک طرف ظالم حکومت، ایک طرف کمزور خاتون جس کے بدن میں کیلے تھے۔ اس وقت حضرت آسیہ نے سچے رب کو پکارا، قرآن نے آسیہ کی پکار کو اپنے مرکوں پر نقل کیا، اور یہ پکار قیامت تک پڑی جاتی رہے گی۔ اور میرے دوستوں، یہ وہ در ہے جو کبھی بند ہوتا ہی نہیں، اتوار کو بھی کھلا، جمعرات کو بھی کھلا، جمعے کو بھی، کوئی دروازہ ہفتے میں پانچ دن کھلے گا، چھکی سجدے سجدے چھٹی ہوتی ہے، کوئی دروازہ چھ دن کھلے گا، اتوار تو چھٹی ہوتی ہے، کوئی بیشتی دروازہ سال میں ایک دفعہ کھلے گا، یہ وہ دروازہ ہے جو کبھی بند ہوتا ہی نہیں۔ بولو اللہ ہمیں اپنے گھر پہ آنے والے۔ آسیہ نے پکارا، کیا کہا؟ عرض کرنے لگی، رب ابنی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملی ونجنی من القوم الظالمین۔ عرض کرنے لگی، اے میرے رب، میرے جن ہاتھوں نے کبھی جن کا بھی چہرہ نہیں لیا تھا، میرے جو ہاتھ مخمل میں پلے تھے، میرے جن ہاتھوں پر کبھی درد نہیں پڑی تھی، آج تیرے دین کی محبت میں شرمی ہو گئے، ان میں کیلے ٹھک گئیں، اے اللہ اگر تو راضی ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں، اپنے پہلو اور پڑوس میں جنت میں میرا محل بنا دے، اور پھر ان کے ظلم سے مجھے نجات دے دے۔ آسیہ کی پکار سیدھی آسمانوں پر پہنچی، رب کریم نے فرمایا، او فرشتو باقی لوگوں کو جنت کے محلات جنت میں پہنچنے کے بعد دکھائے جائیں گے، آسیہ کو جنت کا محل آج ہی دکھا دو۔ درمیان کے پردے ہٹ گئے، آسیہ کو جنت کا محل نظر آیا، اور وہ پرواز کر گئی، فرعون کا باقی ظلم آسیہ کی ناش کے بعد ہوا، اور کیا نوازا میرے رب نے آسیہ کو، امام الانبیاء، سید الانبیاء، خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترم، ہم سب کی ماں ام المؤمنین حضرت خدیجہ کا جب انتقال ہونے لگا، میرے آقا نے فرمایا، خدیجہ جنت میں جاؤ تو اپنی سوگن کو میرا سلام۔ خدیجہ جاؤ، حضور میں آپ کی پہلی بیوی ہوں اور میں اس وقت سے پہلے دنیا سے جا رہی ہوں، پھر جنت میں سوگر کہاں سے آ گئی؟ رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدیجہ پھر ان کی بیوی آسیہ نے ساری زندگی چھوڑ دی، مالات کو چھوڑ دیا، سونے چاندی کو لات مار دی، سر پر لباس چھوڑ دیا، بدن کو چھلی کرا دیا، جان دے دی، لیکن دین کو نہیں چھوڑا، اللہ نے آسیہ کا نکاح جنت میں میرے ساتھ کر دیا۔ دنیا میں دشمن خدا کی بیوی جنت میں محبوب خدا کی، اور کیا نوازا،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر پہ جبرائیل امین صاحب آپ کی سواری بیت المقدس کی تھی مصر شریف، میرے آقا نے فرمایا جبرائیل جنت کی خوشبو آ رہی ہے، یا جنت کی خوشبو کیسی؟ جبرائیل امین آج کل مصر شریف ہے، فرعون کی بیوی آسیہ کی قبر سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے۔ میرے بھائیو بزرگو، آسیہ کے لیے برتن کیوں ملے؟ اونچی ہیل والی جوتی کی وجہ سے، نئے ڈیزائن کے زیور کی وجہ سے، زرد پر لباس کی وجہ سے، محل میں رہنے کی وجہ سے، نہ دین پر سب کچھ کو قربان کرنے کی وجہ سے۔ تو نیت کرو انشاءاللہ دین میں ترقی کریں گے۔ دین آ گیا تو سب کچھ آ گیا، اور دین نہ آیا تو کچھ بھی نہ آیا۔ آج اس دین سے دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ دین سے کھانے والی جگہ مدرسے ہیں اور علماء ہیں، ان سے دور کرنے کی کوشش۔ نیت کرو زندگی کی آخری سانس تک انشاءاللہ ان مدارس کی کا تحفظ کریں گے انشاءاللہ، اور پہلے سے بڑھ کر ان کے ساتھ تعاون کریں گے، گھروں کا ماحول بھی دین کا بنائیں گے، بچوں اور بچیوں کو بھی دین سکھائیں گے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ آخر میں پھر اپنے مخدوم حضرت قاری مولانا اکبر صاحب دامت برکاتہم، عزیز محترم حضرت مولانا مطیع الرحمان شاہ صاحب دامت برکاتہم، یہاں کے سارے اساتذہ کرام، یہاں کے سارے احباب، یہاں کے سارے علماء، سب کو مشکور ہوں۔ آپ تمام حضرات کا بھی اللہ ہمارا بیٹھنا کہنا قبول فرمائے، قدم قدم پہ اپنی شان کے مطابق بھرپور بدل نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ یہ تھے واپر مدارس راتیہ صوبہ پنجاب کے ناظم حضرت مولانا قاضی عبدالرشید صاحب، جو کہ بہت ہی دل نشین اور پر اثر انداز میں خدا داد صلاحیت کے ساتھ